قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس آدمی نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ جنت میں میرے ساتھ ہے. لوگوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں جانے کا بڑا آسان راستہ بیان کر دیا کہ لوگوں میری سنت سے محبت کر لو، تم امانت دار بن جاؤ تم میری سنت سے محبت کرنے والے بن جاؤ گے، تم دیانت دار بن جاؤ تم میری سنت سے محبت کرنے والے بن جاؤ گے، تم وفادار بن جاؤ تم میری سنت سے محبت کرنے والے بن جاؤ گے، تم دوسروں کے حقوق ادا کرنے والے بن جاؤ تم میری سنت سے محبت کرنے والے بن جاؤ گے، تم پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والے بن جاؤ تم میری سنت سے محبت کرنے والے بن جاؤ گے، تم یتیموں مسکینوں غریبوں کے ساتھ اچھائی کا معاملہ کرنے والے بن جاؤ تم میری سنت سے محبت کرنے والے بن جاؤ گے، اور جس نے میری سنت سے محبت کی تو گویا کہ اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کر لی وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا.